قومی انسٹیٹیوٹ آف دی بلائنڈ شیرانوالہ گیٹ میں اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن آف بلائنڈ اور کوبا انٹرنیشنل ٹرسٹ کی جانب سے نابینا خواتین اور بچوں میں راشن اور عید گفٹ تقسیم کرنے کے حوالے سے تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں میاں طارق یعقوب، شہزاد ہارون بھٹا، حافظ عامر سعید، صدر ایپ کا میاں ریاض کے علاوہ دیگر سماجی رہنماؤں نے خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پہ شہزاد ہارون بھٹا نے خطاب کرتے ہوئے کہا، کیمرہ مین ظہیر عالم کے ساتھ فاطمہ محبوب، لائف نیوز، لاہور۔